आदाब से नाज़रीन, हमारे चैनल में आपका फिर एक बार इस्तक़बाल है। आइए हम आज बजट की तरफ चलते हैं। 2020, 21 और 22 का बजट कल पार्लियामेंट में पेश होने वाला है, तो उस सिलसिले में हम आपको कुछ मालूमात फ़राहम करना चाह रहे हैं कि ये बजट कैसा रहेगा, आम लोगों के लिए कितना फ़ायदेमंद होगा, या आम लोगों के लिए क्या खुशखबरी लाता है या मुश्किलात लाता है। एक साल से लोग काफ़ी परेशान हैं। जब से लॉकडाउन शुरू हुआ था, जब से काफ़ी लोगों के रोज़गार चले गए हैं और काफ़ी कारोबार बंद हो गए हैं। काफ़ी लोग परेशान हैं। जो अपना बचा कुचा सरमाया लोगों ने दूरअंदेशी से रखते हैं कि आने वाले कुछ परेशानियों के लिए इस्तेमाल करने के लिए, और वो भी उनसे जाता रहा। अब उनके पास कोई सेविंग नहीं है, बहरहाल ना नौकरी है ना कोई कारोबार है। तो ऐसी सूरत में हुकूमत उनके लिए क्या राहत फ़राहम करती है, ये तो कल ही पता चलेगा। लेकिन हम सिर्फ क़यास कर सकते हैं नाज़रीन कि बजट किस तरफ जा सकता है। तो आइए हम बजट के बारे में बात करते हैं। आम बजट 2021 हुकूमत के सामने फौरी कोशिश के साथ तवील मुद्दती नमूनों में तवाज़ुन रखने का चैलेंज होगा। कोविड-19 आलमी वबा के दरमियान माली साल 21 और 22 की तारीख़ी बजट में हुकूमत के सामने मईशत को फौरी तौर पर फ़रोग़ देने के साथ ही तवील मुस्तक़बिल के लिए मजबूती अता करने का भी चैलेंज होगा। हुकूमत के सामने मईशत को फौरी तौर पर फ़रोग़ देने के साथ ही मुस्तक़बिल के लिए भी मजबूती अता करने का चैलेंज रहेगा। और वज़ीर मालियात निर्मला सीतारमन इन दोनों के दरमियान कितना तवाज़ुन रख पाती हैं, ये देखना अहम होगा। हुकूमत को कहना है कि वबा के सबसे बड़े दौर जो ख़त्म हो चुका है और मईशत अब पटरी की तरफ लौट रही है। पार्लियामेंट में गुज़िश्ता हफ़्ते पेश हुए इक़्तिसादी जायज़े में कहा गया है कि मौजूदा माली साल में मजमूई घरेलू पैदावार यानी GDP में 7.7% की गिरावट रहेगी, जबकि अगले माली साल में मईशत तेज़ी से वापसी करेगी और GDP में 11% का इजाफे का अंदाज़ा लगाया जा रहा है। मोदी हुकूमत के ज़रूरतमंदाना फ़ैसलों के लिए जानी जाती हैं। गुज़िश्ता माह बिलवास्ता टैक्स वसूली में इजाफे के बावजूद मौजूदा माली साल टैक्स की वसूली में कमी तय है। हुकूमत अपनी सरमायाकारी का निशाना पूरा करने के आसपास भी नहीं है। साल 2020 और 21 के बजट में 2.14 लाख करोड़ रुपए की सरमायाकारी का निशाना रखा गया था, जबकि 19,499 करोड़ रुपए की ही सरमायाकारी हुई है। ऐसी सूरत हाल में हुकूमत के पास महसूल के इजाफे के लिए टैक्स और ड्यूटी में इजाफा करने का वाहिद ऑप्शन बचता है। दूसरी तरफ इससे कारोबार और मांग को फ़रोग़ देने की भी इससे तवक्को की जा रही है। पीर को पेश होने वाले बजट में आम लोग और छोटे टैक्स दहंदगान पर टैक्सों के बोझ में इजाफे का इम्कान नहीं है, लेकिन अमीरों पर टैक्स बढ़ाया जा सकता है। साथ ही नए चार्जेस आयद किए जा सकते हैं और मौजूदा चार्जेस में इजाफा करके महसूलात की वसूली में इजाफे के इक़दामात भी उठाए जा सकते हैं। बजट के अलावा भी हुकूमत को अशिया और ख़दमात टैक्स में तब्दीली और मुतबादिल रखना होगा। तो नाज़रीन, आइए अब हम दूसरी ख़बर की तरफ चलते हैं। आदाब नाज़रीन, आपको याद होगा कि हमारे जुमा के एपिसोड में हमने आपको दिल्ली में इसराइली सफारतखाने के करीब हुए एक कम ताकतवर धमाके की इत्तला आपको पहुंचाई थी। इस सिलसिले में तहक़ीक़ाती एजेंसियों ने काफ़ी पेशरफ्त की है और उस बारे में उन्होंने काफ़ी मवाद जमा किया है और इस बारे में काफ़ी ख़बरें आ रही हैं। तो आइए हम आपको और इसकी ख़बर मज़ीद तहक़ीक़ात क्या हुए इसके बारे में आपको बताते हैं। आपको याद होगा कि ये धमाका हिंदुस्तान और इसराइल के दरमियान क़ायम होने वाले सफ़ारती ताल्लुक़ात की 29वीं सालगिरह के मौके पर हुआ था। धमाके के मुकाम के करीब से एक लिफाफा भी मिला है जिसमें इसराइल के सफ़ीर के नाम एक ख़त था। इसमें
کو ٹرائلز بتایا گیا تھا اور انتقام لینے کی بات کی گئی تھی۔ خط میں ایران کے جنرل قاسم سلیمانی اور جوہری سائنسدان محسن فخری زادے کا ذکر بھی تھا، جو محسن فخری زادے جو تہران کے باہر ایک حملے میں ہلاک کر دیے گئے تھے۔ انڈیا نے اس معاملے میں سنجیدگی سے اس معاملے کو لیا ہے اور بھارت کے وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے دھماکے کے بعد اپنے اسرائیلی ہم منصب سے بھی فون پر بات کی اور اسرائیلی سفارت خانے اور اس کے کارکنوں کی مکمل حفاظت کا یقین دلایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس معاملے میں تحقیقات کی جا رہی ہے اور مجرموں کو پکڑنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑا جائے گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہندوستان نے اس معاملے کو سنجیدگی سے لیا ہے اور اس واقعے کے بعد ہندوستان میں اسرائیل کے سفیر ڈاکٹر راون ملکا نے انڈیا ٹوڈے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ سفارت خانے کے تمام لوگ محفوظ ہیں۔ ان کے بقول یہ ایک دہشت گرد دھماکہ تھا۔ اسرائیل کے سفیر کے مطابق وہ حکومت ہند کے ساتھ مل کر یہ معلوم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اس میں کون لوگ شامل تھے۔ انہوں نے کہا کہ فی الحال کسی تنظیم کو ذمہ دار ٹھہرانا جلد بازی ہوگی۔ انڈیا اور اسرائیل کے درمیان کافی قریبی تعلقات ہیں۔ اسرائیلی سفیر کا مزید کہنا تھا کہ کئی ممالک میں اسرائیل کے سفارت خانوں پر حملے ہوئے ہیں، لہٰذا بھارت میں ہونے والے اس دھماکے پر حیرت نہیں ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ یورپ میں بھی کئی اسرائیلی سفارت خانوں کو نشانہ بنایا جا چکا ہے، لہٰذا اسرائیل کے تمام سفارت خانوں کو ہائی الرٹ پر رکھا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس دھماکے کا تعلق 2012 میں ہونے والے دھماکے سے ہو سکتا ہے۔ سی سی ٹی وی فوٹیج سے مدد لی جا رہی ہے۔ ایک سی سی ٹی وی فوٹیج سے پتہ چلا ہے کہ سفارت خانے کے پاس ایک ٹیکسی سے 2 افراد اترتے ہیں۔ دہلی پولیس اس کی تحقیقات کر رہی ہے کہ کیا دھماکے میں ان لوگوں کا کچھ ہاتھ تھا یا نہیں۔ ذرائع کے مطابق واردات سے پائے جانے والے اشیاء کی تحقیقات سے معلوم ہوا ہے کہ دھماکے میں ہائی گریڈ ملٹری دھماکہ خیز مواد استعمال کیا گیا تھا۔ اس قسم کے دھماکے خیز مواد القاعدہ جیسے دہشت گرد گروپوں کے پاس ہی موجود ہوتا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ شدت پسند گروہ داعش کے ایک گروپ نے دھماکے کی ذمہ داری بھی قبول کی ہے، تاہم خفیہ اداروں کو ابھی بھی اس دعوے پر یقین نہیں ہے کہ وہ گروہ اس دھماکے میں ملوث ہو سکتا ہے۔ مرکزی تفتیشی اداروں کو ایک ٹیلی گرام چٹ بھی ملا ہے جس میں جیش الہند نے دھماکے کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ خفیہ اداروں کے اس دعوے کے حقیقت معلوم کرنے میں مصروف ہیں۔ رپورٹس کے مطابق گزشتہ شب ایران جانے والے ایک پرواز میں تاخیر ہوئی۔ اس کے تمام مسافروں کی جانچ کی گئی مگر کچھ نہیں ملا۔ نئی دلی میں ایران کے شہریوں کی معلومات جمع کی جا رہی ہے۔ اس واردات سے ایران کے تعلق کے شبہ کی وجہ سے دہلی پولیس دارالحکومت میں موجود تمام ایرانیوں کے تفصیلات جمع کرنے میں مصروف دیکھی گئی ہے۔ دلی کے تمام ہوٹلوں سے رابطہ قائم کیا جا رہا ہے اور وہاں مقیم ایرانیوں کی تفصیلات بھی حاصل کر لی گئی ہے۔ دہلی ایئرپورٹ اور دیگر حساس مقامات پر سیکیورٹی بڑھا دی گئی ہے۔ یاد رہے کہ اس سے قبل 13 فروری 2012 کو ایک اسرائیلی سفارت خانے کے ملازم کی گاڑی پر ہونے والے دھماکے میں سفارتکار اور گاڑی کے ہندوستانی ڈرائیور سمیت 4 افراد زخمی ہوئے تھے۔ اس واردات میں بھی ایران کے ملوث ہونے کی بات کہی گئی تھی، تاہم ایران کے حکام نے اس الزام کی تردید کی تھی۔ ناظرین، چاہے کچھ ہو جائے، اگر جنرل سلیمانی کا معاملہ ہو یا محسن فخری زادے کا معاملہ ہو تو یہ کسی ایک ملک کا داخلی معاملہ ہے۔ اس کے لیے اگر ہندوستان کو کیوں استعمال کیا، ہندوستان کی سرزمین کو کیوں استعمال کیا جا رہا ہے؟ شاید ہماری تحقیقاتی ایجنسیاں، ہماری پولیس اس بارے میں سخت کارروائی کرتے ہوئے ایسے واردات کو دوبارہ نہ ہونے کی پوری کوشش میں مصروف ہو جائے گی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی ناظرین، اگلے ویڈیو کے ساتھ پھر ہم حاضر ہوتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔